اللہ تعالیٰ قاری صاحب کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو منور فرمائے، ان کا یہ سارے کا سارا صدقہ جاریہ ہے۔ ہم نے اپنے اساتذہ سے قرآن پاک کو پڑھا، براہ راست یا کسی واسطے کے ساتھ قاری ادریس حسن صاحب کے ساتھ نسبت جڑ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا یہ صدقہ جاریہ بننا زیادہ سے زیادہ بنا دے، اور تاکہ قاری صاحب کے مزید درجات میں بلندی ہوتی رہے، اور ہمیں بھی اسی طرح موت کی تیاری کرنی چاہیے۔ نہیں ہو رہنا یار پیارے آنے، نہیں ہو رہنا یار پیارے آنے، اتھے تہ جانا محل چبارے آنے، اتھے رونا پوے شہزادے آنو، اتھے مندہ حال وزیر آندا، اتھے تیر آندے چالے نہیں چل دے، جتے تیر وچن تقدیر آندا۔ تو اب میں بلا تاخیر نعت رسول اور تلاوت کلام پاک کے لیے عظیم سعادت حاصل کرتے ہیں، ملک پاکستان کا عظیم نام تشلاتے ہیں زینت القرا جناب قاری عبدل باسط الشہاد صاحب۔ انشاءاللہ محسن محسن تلاوت ہوں گی، کیونکہ آپ لوگ بہت دیر کی بیٹھ کے تھکے ہیں، انشاءاللہ جتنے جتنی دیر تلاوت ہوگی آپ لوگ محبت سے سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السماوات وما في
القول فإنه يعلم السر وأخفى.
وَمَنْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى إِذْ رَأَى نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِ امْكُثُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا فلما أتاها نودي يا موسى فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك وأنا اخترتك فاستمع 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 لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله بسم الله الرحمن الرحيم
النهار إذا جلى والليل إذا يغشى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك إياك نستعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله رب نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
صدق الله العظيم. سب کی پرزور فرمائش پر صرف دو اشارہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک دفعہ میں محبت سے کہیں سبحان اللہ. جو لوگ جاگ رہے ہیں نا دائیں ہاتھ اٹھا کے کہیں سبحان اللہ. اب جنہوں نے نعت واقعی سنی ہے پھر کہیں سبحان اللہ. دو اشارے ان شاء اللہ میرے نبی کے حسن کے بارے میں بڑے پیارے شعر سنیے گا. نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. جواب ہوگے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. حسین سارے اللہ اللہ جو ہوں گے یکجا مقابلے کو سب جتنے حسین ہیں سب کا مقابلہ ہوگا. مقابلہ حسن ہوگا. وہ مقابلہ کون جیتے گا سنے گا. بروز محشر حسین سارے جو ہوں گے یکجا بروز منشر بلال کا انتخاب ہوگا. قسم خدا کی بروز منشر بلال کا انتخاب ہوگا. شعر ہے لیکن اس کا سب سے پیارا شعر اور آخری شعر میں آپ کو سناتا ہوں. پوری جان ہے اس شعر میں. سنیے گا. جو زلف بکھرے تو رات ہو گئی جو چہرہ نکلے تو دن چڑھے گا. یہ ایک لائن میں نے پڑھی ہے. اگلی لائن جب پڑھو آپ لوگوں کو پسند آئے نا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہہ دینا سبحان اللہ. اگر پسند ہے تو سنیے گا. جو زلف بکھرے تو رات ہو گئی جو چہرہ نکلے تو دن چڑھے گا. پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہی تو ذرہ گلاب ہوگا. پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہی تو ذرہ